السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اردو نیوز ٹی وی اور اب تک کی بریکنگ نیوز کے ساتھ میں ہوں محسن شہزاد۔ بہت ہی افسوسناک خبر، مسافر بس دریا میں جا گری، معروف سیاستدان اور سابق رکن اسمبلی کی پوتی سمیت 26 افراد جہاں بحق۔ کوہستان میں مسافر بس کو حادثہ، 26 افراد جہاں بحق۔ لکڑی کا پل کو ٹوٹنے کے باعث مسافروں سے بھری بس دریا میں جا گری، متعدد مسافر پانی کے ساتھ بہہ گئے۔ جہاں بحق ہونے والوں میں سابق رکن اسمبلی مولانا عبدالحنان کی پوتی بھی شامل۔ تفصیلات کے مطابق خیبر پختونخوا کے علاقے کوہستان سے انتہائی افسوسناک خبر موصول ہوئی ہے۔ کوہستان میں ایک مسافر بس کو حادثہ پیش آیا ہے جس کے باعث بس میں سوار تمام مسافر کے جہاں بحق ہو جانے کی اطلاعات ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ کوہستان میں مسافروں سے بھری بس دریا میں جا گری۔ بس دریا پر کام میں لکڑی کے پل سے گزر رہی تھی جب پل ٹوٹ گیا اور بس دریا میں جا گری۔ بس میں 26 مسافر سوار تھے جو دریا کے پانی کے ساتھ ہی بہہ گئے۔ اب تک صرف 6 مسافروں کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں جبکہ باقی مسافروں کی لاشوں کی تلاش جاری ہے۔ مزید بتایا گیا ہے کہ اس حادثے میں سابق رکن اسمبلی مولانا عبدالحنان کی پوتی بھی شامل ہے۔ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک اردو نیوز ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن ضرور آن کیجیے، اس سے کیا ہوگا کہ جو بھی نئی آنے والی ویڈیو ہوگی اس کا بدلی نوٹیفیکیشن آپ کو اس کی